औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। मैं आप लोगों के लिए हर वो वीडियो लेके आती हूँ जो कि मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। और अब भी जैसे आपको पता है कि 2022 का नया साल जो है वो नेक्स्ट मंथ में स्टार्ट होने को जा रहा है, और मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आई हूँ। उसमें हम देखेंगे कि इस साल में आपके सियारगान किस पोजीशन में रवां दवा होंगे और वो आपके ज़ोडिएक साइन पर कौन कौन से असरात छोड़ते हैं। तमाम ज़ोडिएक साइन के लिए वीडियो बनाऊंगी, लेकिन सबसे पहले तो मैं आप लोगों को जनरल चीज़ें बताना चाहूँगी कि इस साल सियारगान किस पोजीशन में होंगे। हम देखते हैं कि 2022 के दौरान मुश्तरी फल्कियाती मंजर पर बिग हिटर बनने के लिए तैयार है। ये पुरुम्मीद जो हमारे पास प्लैनेट है 10 मई को बुर्ज हमल में पहुंचने तक दर्दमंद रूहानी बुर्ज हूत में रहता है। रास्ते में 17 फरवरी को मुश्तरी यूरेनियस सेक्सटाइल कोविड-19 के नतीजे से निपटने वाली आबादियों के लिए एक बहुत अच्छी अलामत है। ये एक दिलचस्प और मौका परस्त तवानाई है जिसमें आज़ादी पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया जाएगा। मार्च के पहले हफ्ते में ज़ोहरा, मरीख और प्लूटो का एक हमारे पास तामुन आता है। उनके दरमियान कुछ माशरती ढांचों की मुंतकलियाँ होंगी, तवानाई उन पे बढ़ेगी, और हम यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो हैं उसमें हमें एक्स्ट्रा एनर्जी देखने को मिलेगी। यहाँ पर हम देखेंगे कि कुछ हम ज़रूरी उथल पुथल और पिछले 2 सालों में होने वाली तब्दीलियों के हवाले से बहुत सारी चीज़ें मंजर आम पर आएंगी। 12 अप्रैल को गैर मामूली वक्त आता है, ताहम इसके नतीजे के तौर पर मुश्तरी नेपच्यून के साथ एक नायाब इम्तजाज बन रहा है। ये खुद 12-13 साल बाद ऐसा हमारे पास इनका रिलेशन देखने को मिलेगा। 1856 के बाद नेपच्यून कभी भी रूहानी जोन में नहीं गया। ये इंसान की इंतहाई ताकतवर और जादुई इजहार तवानाइयों में हमारे पास टैप करने का एक अच्छा मौका है। तहरीक बहुत ज़्यादा ज़ोर पकड़ेगी और एक सियारों के जहन की तब्दीली बहुत ही तेज़ी से जमा होना शुरू हो जाएगी। चंद हफ्तों के बाद यानी कि 30 अप्रैल को बुर्ज सोर, बुर्ज अकरब जो हैं वो महव पर ग्रहण के सिलसिले का दूसरा सिलसिला जो है ज़ाती कंट्रोल का, इसका मुकाबला इनफरादी तौर पर हम देखेंगे इज्तमाई शऊर के साथ, और इनफरादी फ़ायदे जो हैं वो उनका मुकाबला मुश्तरका वसाइल के दरमियान हमें नज़र आएगा, और इनमें बहुत ज़्यादा जदोजहद होगी। इसके चंद दिन बाद 3 मई को मुश्तरी ने प्लूटो को माली बहाली के तौर पर बहुत ही उम्मीद अफजा अलामत के तौर पर सेक्सटाइल्स किया हुआ है। इससे पहले कि ये फ़याज़ द्वीप 10 मई को बुर्ज हमल में मुंतकिल हो जाए। मुश्तरी बुर्ज हमल की नकलो हमल करता है। बहुत ज़्यादा इनफरादी और पेशकदमी का रवैया देखेंगे यहाँ पर आप। ये मुतासिर कुन तवानाइयाँ हैं, जी हाँ, लेकिन ये गुस्सा भी लाता है। 2022 के इस अरसा के दौरान दुनिया में तब्दीली और एहतजाज नज़र आएगा। शायद बाज़ औक़ात पुरतशद्दुद और अफराद की तरफ से किए गए इज़्तिरारी इक़्तिदामात भी सामने आए। जहाँ गुस्सा और तहरीक की मुहिम तब्दील होती है, वहाँ नताइज वो नहीं हो सकते जो असल में मतलूब होते हैं। इस दौर में किसी भी बदअमनी के लिए अस्करियत पसंदी हो सकती है। पहले अमल का रवैया बहुत ज़्यादा होगा, बाद में नताइज के बारे में फ़िक्र भी की जाएगी। मुश्तरी 28 जुलाई को बुर्ज हमल में पीछे हट जाएगा, लेकिन उस वक्त तक 16 मई को बुर्ज अकरब में ताकतवर चांद ग्रहण ने मुमकिना गुस्से, इंतकाम और नाराज़गी के बीच बोलिए होंगे। 5 अक्टूबर को अतारद, मरीख और नेपच्यून के दरमियान एक ढीला लेकिन शदीद चिड़चिड़ा मुरब्बा बनेगा,
اور مثالیت شمالی نصف کرہ میں تیز رفتار کارروائی جو ہے وہ زمین میں اپنی ترجیح کھو چکی ہوگی۔ 25 اکتوبر کو برج اکرم میں سورج گرہن معاملات کو سر پر لاتا ہے، اگرچہ 28 اکتوبر کو مشتری کو بے لوث برج حمل میں پیچھے کی طرف بڑھنے کے ساتھ ساتھ پرسکون اور سرغالب رہنے کے ترجیح دی جائے گی۔ 8 نومبر کو برج ثور میں چاند گرہن کے وقت ہم اپنے استحکام اور پاکیزگی کے اجتماعی احساس کو کسی حد تک دوبارہ حاصل کر سکیں گے۔ در حقیقت اگلے ہی دن عطارد، زحل اور یورینیس کے درمیان ایک مربع بنے گا جو کہ احساس کی عکاسی کرتا ہے کہ بدترین عدم استحکام ختم ہو سکتا ہے۔ مشتری نومبر کے آخری ہفتے میں برج حمل میں براہ راست مڑتا ہے۔ دسمبر کے دوران برج حوت کے ذریعے یہ آخری ٹرانزٹ اپریل کے مہینے میں مشتری نیپچون کے ساتھ بناتا ہے اور کچھ تحریکوں اور اجتماعی انسانیت کو دوبارہ زندہ کرتا ہے، جس سے بڑے پیمانے پر پرامن اور نرم تہواروں کا موسم پیدا ہو جاتا ہے۔ 20 دسمبر کو مشتری کو دوبارہ برج حمل میں داخل ہونے کے بعد یہاں پر مئی 2023 تک رہے گا۔ سال کے آغاز میں ایک بار پھر غصے میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ تو تھی جنرل پریڈکشن۔ اس سے پہلے کہ میں اپنے زوڈک سائن کی طرف بڑھوں، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو رسیو ہو سکیں اور آپ بھی ہر ویڈیو سے فلی اپڈیٹ رہ سکیں۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے زوڈک سائن کی طرف۔ تو آج ہم جس زوڈک سائن پہ بات کرنے والے ہیں وہ ہے لیو، یعنی کہ برج اسد۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی 2022 شروع ہوتا ہے تو وہ برج اسد کے حامل لوگوں کے لیے بہت زیادہ چیلنجز لا سکتا ہے، کیونکہ انہیں اپنی خاندانی زندگی کے خلاف اپنے کریئر کے عزائم کو متوازن کرنے کے لیے بہت زیادہ جدوجہد کرنی ہوگی، اور یہ اس کے لیے کر بھی رہے ہیں۔ لیو لوگ جو ہیں ان کے لیے میں کہوں گی کہ ان کا یہ سال کا آغاز 2 جنوری کو اپنے ویلپلنگ زون میں ہوگا اور ایک سپر نیو مون کے ساتھ عمدہ انداز میں ان کا آغاز ہوگا۔ نئے سال کی قراردادوں کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ آپ کے تعلقات میں ابتدائی بے چینی 14 جنوری کے آس پاس شروع ہو جاتی ہے جب عطارد پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ 1 فروری کو آپ کے محبت کے علاقے میں نیا چاند عام طور پر ایک مثبت علامت ہے، لیکن 16 فروری کو آپ کے اپنے برج میں مکمل چاند طوفانی جذبات کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ نے اپنے منصوبوں کے ساتھ اپنے ساتھی کے معاہدے کی سطح کو غلط سمجھا ہو۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر مشتری اور یورینیس کا جو ملاپ ہے وہ ایک نایاب شو لے کے آتا ہے۔ یہ پہلو آپ کے پیدائشی چارٹ کے جذبے اور کریئر زون پر اثر انداز ہوتا ہے، لہٰذا یہ آپ کے کریئر کے عزائم کے بارے میں آپ کے محبوب کا دل اور دماغ جیتنے کا بہترین وقت ہے۔ 6 مارچ کو زہرہ اور مریخ دونوں آپ کے محبت کے علاقے میں منتقل ہو جاتے ہیں، جس سے جذبہ اور بھی بڑھ جاتا ہے لیکن غصہ بھی بڑھتا ہے۔ 12 اپریل کو آپ کے جذباتی قرض کے علاقے میں ایک نایاب اور جادوئی مشتری نیپچون کا امتزاج آتا ہے۔ اس توانائی کو شفا، مفاہمت، باہمی افہام و تفہیم اور معافی کے لیے استعمال کریں۔ 30 اپریل کو سورج گرہن سے پہلے جو آپ کے کریئر کے ارد گرد جھٹکے اور اتھل پتھل کا سبب بن سکتا ہے، پلان شروع ہو جائیں گے۔ مشتری 10 مئی کو برج جدی کے نشانات تبدیل کرتا ہے، آپ کے سفر اور مہم جوئی کے زون میں آتا ہے اور بہت ساری خوشیوں کا وعدہ بھی کرتا ہے۔ اگر آپ اپنی مقررہ فطرت کو ترک کر سکتے ہیں تو اس سال اپنے ساتھی کے ساتھ زیادہ خود ساختہ ہو سکتے ہیں۔ تاہم آپ کے کام کی زندگی کے توازن میں ارد گرد 16 مئی کو آپ کے خاندانی زون میں چاند گرہن کے ساتھ بہت سارا توازن شروع ہو جائے گا، جس کو آپ کو جاری رکھنا ہے اور آپ کو امن رکھنے پر توجہ مرکوز کرنی ہے، اور یہ اس وقت کی اہم صورت بھی ہے۔
جب مریخ 5 جولائی کو آپ کے کریئر زون میں منتقل ہو جاتا ہے تو آپ کو بہت زیادہ مواقع مل سکتے ہیں۔ 28 جولائی کو بہت امید افزا نیو مون جو ہے وہ آپ کے لیو سائن میں آ جاتا ہے، اور جولائی کے دوران آپ بہترین ہونے پر بھی اپنی توجہ مرکوز کر سکتے ہیں۔ کریئر کے محاذ پر اچھی خبر کے باوجود بے چینی اب بھی گھر میں جاری رہے گی۔ 11 اگست کو خاص طور پر ایک اہم دن ہو سکتا ہے۔ آپ کے محبت کے علاقے میں ایک جذباتی مکمل چاند کے ساتھ زہرہ لیو میں منتقل ہو جائے گی۔ یہاں پیغام یہ ہے کہ خلوص اور محبت کے ساتھ کام کریں، دل سے کام کریں، اور جہاں تک ہو سکے مشکل جتنا بھی وقت ہو اس کو گزاریں۔ کچھ تفریح کے لیے 20 اگست کو اپنے سوشل زون میں مریخ کی آمد کو دیکھیں گے۔ اس بہت ملنسار اثر کے تحت آپ پارٹیوں اور دور دوروں کے دورے کریں گے اور دیگر سرگرمیوں سے بھی لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ 23 اکتوبر کو زہرہ آپ کے خاندانی زون میں پرسکون اور ہم آہنگی لاتا ہے، لیکن صرف 2 ہی دن بعد آپ کی پیدائش کے چارٹ کے اس علاقے میں سورج گرہن آپ کے استحکام کو ہلا بھی سکتا ہے۔ 8 نومبر کو آپ کے کریئر زون میں ساتھ آنے والا چاند گرہن مشکل انتخاب کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ اگلے ہی دن بہت تناؤ والی مخالفت بھی شروع ہو جاتی ہے۔ اپنے اعصاب کو پکڑیں اور اعلیٰ ترین بھلائی کو ذہن میں رکھتے ہوئے فیصلے کریں۔ اس بہت مشکل فلکیاتی دور کا اختتام نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، خاص طور پر 23 نومبر کو، جب آپ کے جوئے زون میں ایک نیا چاند طویل مدت میں یہ سب قابل قدر بناتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں لیو پیپل کی محبت اور رومانس کی لائف کو، اور اگر آپ ایک قائم تعلقات میں ہیں تو 2022 آپ کے کام کے توازن اور آپ کے گھر میں ہم آہنگی کے لیے چیلنجز لے کر آئے گا۔ آپ کے کریئر کے ساتھ بہترین کامیابی بھی آتی ہے جس سے آپ لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ اس طرح جانتے رہیں کہ کسی چیز پہ کوئی غصہ بھی آ سکتا ہے اور اس کا اختتام اچھے طریقے سے ہوگا۔ آپ سال کے آغاز میں محبت پر بیک فٹ پر رہیں گے، یعنی کہ 14 جنوری کو آپ کے محبت کے علاقے میں عطارد پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ 1 فروری کو آپ کے پیدائشی چارٹ کے اس علاقے میں نیا چاند دلچسپ ہوتا ہے۔ اگر آپ کنوارے ہیں تو ایک نئے رشتے یا ڈیٹنگ کے لیے بہت ہی عمدہ ٹائم ہے۔ مارچ کے شروع میں بہتر اور بدتر کے لیے جذبہ بڑھنے والا ہے۔ 2 مارچ کو آپ کے جنون کے زون میں برج حوت کا نیا چاند بہت ہی نشاور ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد تیزی سے 5، 6 اور 15 مارچ کو زہرہ اور مریخ دونوں کے لیے برج حوت میں تبدیلیاں آتی ہیں، جس سے وہ آپ کی محبت کی زندگی کے سامنے اور مرکز بن جاتے ہیں۔ اگر آپ نسبتاً نئے رشتے میں ہیں تو یہ اس وقت کے آس پاس کافی موٹا محسوس ہو سکتا ہے، خاص طور پر 12 مارچ کو، جب ایک نایاب اور پراسرار مشتری نیپچون کا امتزاج کرمی روابط کو اجاگر کرتا ہے۔ 2 دن بعد مریخ آپ کے جذبہ زون میں ایک نشان تبدیلی کے ساتھ ڈرامے پر شروع ہوتا ہے۔ یہاں یقینی طور پر کچھ یادگار لمحات ہونے چاہیے۔ 30 اپریل کو آپ کے کریئر زون میں سورج گرہن کے گھر پر اثرات مرتب ہونے کا بہت زیادہ امکان ہے، خاص طور پر 16 مئی کو آپ کے فیملی زون میں چاند گرہن کی دوڑ میں۔ اپنے ساتھی کو یاد دلانے اور فعال طور پر دکھانے میں چند ہفتے گزاریں کہ آپ کتنی لاپرواہی کرتے ہیں، یقین دہانی کراتے ہیں اور ان کی ضروریات کو سنتے ہیں۔ 14 جون کو آپ کے ڈیٹنگ زون میں سپر فل مون آپ کے جادو کو ایک ساتھ دوبارہ زندہ کرنے کا اچھا وقت ہے۔ اگست آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت اہم ہے، خاص طور پر 11 اگست کے آس پاس۔ یہ ایک اہم مہینہ ثابت ہوتا ہے جب زہرہ اسی وقت لیو میں منتقل ہوتی ہے، جب ایک جذباتی مکمل چاند آپ کے پیدائشی چارٹ کے رومانوی شعبے میں چمکتا ہے۔ اگر آپ کنوارے ہیں تو اس وقت بہت معنی خیز روابط بنائے جا سکتے ہیں، تعلقات قائم کیے جا سکتے ہیں۔ یہ سب یاد رکھنے کے بارے میں بیرونی دباؤ اور تناؤ کے باوجود آپ سوچیں گے کہ آپ کو محبت کیوں ہوئی۔ 25 اکتوبر کو آپ کے فیملی زون میں سورج گرہن آتا ہے، لہٰذا اگر آپ کے ساتھی آپ کے کریئر کے راستے کے ساتھ مکمل طور پر بورڈ میں نہیں ہیں تو اسٹور میں کچھ اور جھٹکے لگ سکتے ہیں۔
कुछ दिन बाद मुश्तरी आपके जज्बा जोन में पीछे की तरफ बढ़ता है, लिहाजा आपका रिश्ता नुमाया तौर पर ठंडा हो सकता है, जबकि आप और आपके महबूब आपके इख्तिलाफ़ात को दूर करने की कोशिश करते हैं। किसी न किसी तरीके से करारदाद के लिए 8 नवंबर को अपने करियर जोन में चांद ग्रहण को देखें। अगर आपका रिश्ता दबाव में रहता है तो घबराने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी। नवंबर के वसत में बहुत रोशन ख़बरें आती दिखाई देती हैं, जब ज़ोहरा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में जादू और खुशी शामिल करने के लिए अपनी अलामत तब्दील करती है। आपकी पैदाइश के चार्ट के इस इलाके में एक नया चांद 23 नवंबर को राहत में इजाफ़ा करता है, आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेके आता है, और ये त्यौहार के दौरानिया और रवानवी तौर पर हम आहंग होने का एक बेहतरीन टाइम है। ख़ास तौर पर अगर आप सफ़र कर सकते हैं तो मुश्तरी 20 दिसंबर को आपके सफरी जोन में वापस चला जाएगा, जिससे ये रोमानवी सफ़र के लिए एक मिसाली वक्त बन जाता है। अब हम देखते हैं इनके पैसे और करियर की ज़िंदगी को। काम की ज़िंदगी का तवाज़न किसी के लिए भी आसान नहीं होता, यहाँ तक कि बेहतरीन वक्त में भी। लेकिन आपके लिए 2022 में दिलचस्प करियर की खबरें एक मिली जुली नेमत बन जाती हैं। एक तरफ तो वाकई ही ऐसी जगहों पर जा रहे हैं और दूसरी तरफ ख़ानदानी ज़िंदगी में तनाव भी महसूस कर रहे हैं। काम इस साल की पहली शशमाही में ही आपके काम के जोन में एक सुपर फुल मून के साथ शुरू होता है। 2 जनवरी के शुरू में अच्छी तरह से ये काम शुरू हो जाएगा। जनवरी के आखिर में थोड़ा बहुत मुतकब्बिर या आपके रिश्ते में कुछ तकब्बुर की लहर आ सकती है, जब आपके पैदाइश के चार्ट में मरीख बहुत ज़्यादा धकेला जाता है। इस साल अतारत की इब्तदाई पसमानदा मुद्दत 4 फरवरी को अतारत के आपकी मेहनत के जोन में बराह रास्त मुड़ने के साथ ख़त्म हो जाती है और यहाँ पर आपको मदद मिलती है। 17 फरवरी को मुश्तरी और यूरेनियस के दरमियान एक बहुत मस्बत रिलेशन बनता है। ये जज्बे और अपने करियर को जोड़ने का एक मिसाली मौका है। अगर आप अपने साथी को दिखा सकते हैं कि आप कामयाबी में कितनी सरमायाकारी कर रहे हैं, तो आप उनकी हमायत हासिल करना शुरू कर सकते हैं। यहाँ पर उनको अपने हमायत में लें। साल के पहले ही आगाज़ में इजहार और शुक्रगुजारी पर अमल करने का भी एक बेहतरीन वक्त है, ख़ास तौर पर 12 अप्रैल के आसपास, जब एक नायाब और ख़ूबसूरत मुश्तरी नेपच्यून का इम्तिजाज होता है और आपको जज्बाती कर्ज़ों के साथ साथ माली कर्ज़ों को साफ़ करने के इर्द गिर्द भी मकासद मिलते हैं और ये एहसास दिलाता है। 2 दिन बाद ही मरीख भी इस पैगाम की पुष्पनाही करता है, आपके चार्ट के इस इलाके में पहुंचता है जहां आपके एतमाद को मज़ीद बढ़ा देता है। 30 अप्रैल एक अहम तारीख है। आपके देखभाल करने वाले जोन में सूरज ग्रहण होने की वजह से। इसके बाद 16 मई को आपके फैमिली जोन में चांद ग्रहण के दौरान आपको अपने करियर की तरक्की और रज़ाइम के इर्द गिर्द अहम फ़ैसले करने पड़ सकते हैं। एक मुकर्रर अलामत के तौर पर आप शायद एहतियात के पहलू में गलती करने को तरजीह देते हैं। 14 जून को आपके रिस्क जोन में एक सुपर फुल मून इस बात पर रोशनी डालता है कि अगर आप ईमान की छलांग लगाने के लिए तैयार हैं तो क्या हासिल किया जा सकता है। मरीख 5 जुलाई को आपके करियर जोन में धकेला जाता है। 13 जुलाई को आपके वर्क जोन में एक सुपर फुल मून आता है और 28 जुलाई को एक पुरुम्मीद न्यू मून लीव के साथ मिलकर तजवीज़ करता है कि इस अरसे में बड़ी पेशरफ की जा सकती है। अपनी महारतों और सलाहियतों को फ़रोग दे सकते हैं और ये वक्त बहुत ज़्यादा मेहनत करने का है। यहाँ पर आपकी मेहनत रायगा नहीं जाएगी बल्कि रिटर्न में आपको फ़ायदा देगी। अगस्त के आखिर और सितंबर के शुरू में कुछ ज़्यादा अखराजात नज़र आते हैं। 27 अगस्त को आपके मनी जोन में एक नया चांद मुतासिर कुन है। ऐशो आराम से मोहब्बत करने वाली ज़ोहरा के आपके फ़ैसले पर बादल छाए रहने के साथ आप बजट पर कायम रहने के लिए जद्दोजहद करेंगे। पसमानदा तारा सितंबर के आखिर में आपके मनी जोन में पीछे की तरफ बढ़ता है, लिहाजा यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। मज़ीद 2 ग्रहण 25 अक्टूबर को शमसी तवानाई और 8 नवंबर को कमरी
آپ کو کام اور خاندان میں کسی ایک کا انتخاب کرنے پر مجبور کر سکتے ہیں، لیکن جانتے ہیں کہ یہ تناؤ صرف عارضی ہے۔ اپنے دل سے انتخاب کریں، اپنے ذہن سے نہیں۔ آپ جو بھی انتخاب کریں گے اس کے نتائج آپ کو ضرور ملیں گے، لیکن آپ ان سے نبٹنے کے لیے زیادہ لیس نہیں ہیں۔ 23 نومبر کو آپ کے جوئے زون میں نیا چاند تجویز کرتا ہے کہ معاملات جلد ہی طے ہو جائیں گے۔ یہ تو تھی برج اسد کے حامل لوگوں کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ میں نے کوشش کی کہ ایک چھوٹی سی ویڈیو میں آپ لوگوں کو آپ کے پورے ایئر کے بارے میں اویئر کر سکوں۔ امید کرتی ہوں کہ میری یہ ایفرٹ آپ کو پسند آئی ہوگی اور ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ باقی لوگوں تک بھی ویڈیو پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔